अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ जंग खत्म करने के लिए आज एक मुआहदे पर दस्तखत किए जाएंगे और इसके फौरन बाद अहम गुजरगाह आबनाए हुर्मुज को तमाम ममालिक के लिए खोल दिया जाएगा। उन्होंने ये ऐलान एक सोशल मीडिया पोस्ट में किया है। इसके साथ ही ट्रंप ने खबरदार किया कि अगर ये मुआहिदा तवक्कुआत के मुताबिक पायाए तकमील तक ना पहुंच सका तो मजीद हमलों का ऑप्शन भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि तवक्को है कि ये अमल कामयाब होगा, लेकिन अगर ऐसा ना हो सका तो उनके पास आखिरी मुतबादिल भी मौजूद है। अमरीकी सदर ने मुजव्वज़ा मुआहिदे का मुवाजना साल 2015 के जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन से भी किया। ईरानी हुक्काम ने ईरान के मरहूम रहबरे आला आयतुल्लाह अली खामेनेई की आखिरी रसूमात के शेड्यूल का ऐलान किया है। ईरान की न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक आयतुल्लाह अली खामेनेई की आखिरी रसूमात की तकरीब तेहरान में इमाम खुमैनी इबादतगाह के मकाम पर 4 और 5 जुलाई को मुनक़िद की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान ईरान और अमेरिका के दरमियान अमन मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखती तकरीब की तैयारी कर रहा है, जो जल्द हतमी शक्ल इख्तियार कर लेगा। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर अपनी एक पोस्ट में कहा कि इसके बाद अगले हफ्ते तकनीकी सतह के मुज़ाकरात होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को यकीन है कि यह तारीखी अमन मुआहदा देरपा अमन की मजबूत बुनियाद साबित होगा। उन्होंने अमेरिका और ईरान का मुज़ाकरात के दौरान उनके मुस्तकिल ताउन पर शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने हिमायत पर पाकिस्तान की जानिब से खित्ते के बरादर ममालिक से भी इजहार तशक्कुर किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान लड़ाई के खात्मे के लिए एक मुआहदे पर आज दस्तखत मुतवक्के हैं। सोशल मीडिया पर अपने बयान में उन्होंने कहा कि मुआहदा तय पाने के बाद अहम बहरी गुजरगाह आबनाए हुर्मुज जहाज रानी के लिए खोल दी जाएगी। जुनूबी लेबनान पर इसराइली हमलों में कम से कम 5 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। लेबनान की वजारत सेहत के मुताबिक 2 मार्च से अब तक इसराइली हमलों में कम से कम 3,756 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। उधर जुनूबी गजा के नवाही शहर खान यूनिस के इलाके अल-अमल में इसराइली फजाई हमले में कम से कम 2 फलस्तीनी शहीद हो गए हैं। खवातीन के ICC T20 आलमी कप में आज बर्मिंघम में पाकिस्तान का मुकाबला भारत से होगा। मैच शाम 6:30 बजे शुरू होगा। उधर रात मैनचेस्टर में ऑस्ट्रेलिया ने जनूबी अफ्रीका को 65 रन से, जबकि साउथहैम्पटन में वेस्टइंडीज ने न्यूजीलैंड को 7 विकेटों से हरा दिया। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और मुल्हका पहाड़ी इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया बाज़ बड़े शहरों का दर्जा हरारत। इस्लामाबाद 22 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 24, कराची 30, पिशावर 26, कोयटा 19, गिलगित और मुजफ्फराबाद 17 और मरी 14 डिग्री सेंटीग्रेड। श्रीनगर, लेह, अनंतनाग, शुपियां, पुलवामा और बारामूला में मतला जुज़वी तौर पर अबरालूद रहने, तेज हवाएं चलने और कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश, जबकि जम्मू में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया दर्जा हरारत श्रीनगर, अनंतनाग और शुपियां में 12 डिग्री सेंटीग्रेड, जम्मू 24, लेह 7, पुलवामा और बारामूला में 13 डिग्री सेंटीग्रेड। खून की एहतियात देने वालों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। दिन का मकसद महफूज खून की जरूरत के बारे में आगाही पैदा करना और इंसानी जिंदगियां बचाने के लिए रजाकाराना और बिला मुआवजा खून अतिया करने वालों का शुक्रिया अदा करना है। आलमी इदारा सेहत ने पाकिस्तान भर के अवाम से रजाकाराना तौर पर खून का अतिया देने की अपील की है। खून अतिया करने वालों के आलमी दिन के मौके पर जारी बयान में अक़वाम मुत्तहिदा ने आगाह किया कि पाकिस्तान को सालाना तकरीबन 23 लाख खून के एहतियात की कमी का सामना है। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि पाकिस्तान को हर साल 50 लाख से ज्यादा खून के एहतियात दरकार होते हैं। ताहम इस वक्त मुल्क में तकरीबन 27 लाख सालाना एहतियात इकट्ठे हो रहे हैं, जिसमें रजाकाराना और बिला मुआवजा एहतियात की शरह मजमूई तादाद का सिर्फ 18% है। भारतीय फिजाइया का एक AN-32 ट्रांसपोर्ट तैयारा मामूल की एक परवाज के दौरान आसाम में जोरहाट फजाई स्टेशन पर गिरकर तबाह हो गया। इसमें फजाई अमले के 5 अफराद जाँ बहक हो गए। स्क्वाड्रन लीडर प्रशांत सिंह, फ्लाइट लेफ्टिनेंट शुभम कुमार, सार्जेंट जितेंद्र शर्मा, अग्निवीर वायु खीमाराम कुमावत और अग्निवीर वायु दानिश आलम ने फर्ज निभाते हुए अपनी जानें कुर्बान कर दी। भारतीय फजाइया ने कहा कि हादसे की वजह जानने के लिए एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी तश्कील दी जा रही है।
بھارتی فضائیہ نے جانوں کے اتلاف پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے بھی 5 اگنی ویروں کی ہلاکت پر دکھ کا اظہار کیا۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں جناب سنگھ نے کہا کہ ملک کے لیے ان کی شجاعت اور خدمات کو فخر اور وقار کے ساتھ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ جناب سنگھ نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں ملک ان کے ساتھ ہے۔ انہوں نے متاثر ہونے والے سوگوار کنبوں کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ چین کی وزارت تجارت کے ترجمان نے امریکی محکمہ دفاع کی جانب سے بعض چینی کمپنیوں کو نام نہاد چینی فوجی اداروں کی فہرست میں شامل کیے جانے کے حوالے سے صحافیوں کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ چین اس اقدام پر شدید عدم اطمینان اور سخت مخالفت کا اظہار کرتا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ نے چین اور امریکہ کے صدور کے درمیان بیجنگ میں ہونے والی ملاقات میں طے پانے والے اتفاق رائے کو نظر انداز کیا ہے اور چین امریکہ معاشی و تجارتی تعلقات کے مجموعی مفادات کو بھی نظر انداز کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ مسلسل قومی سلامتی کے تصور کو بیجا وسعت دے رہا ہے، ریاستی طاقت کا غلط استعمال کر رہا ہے اور چینی کمپنیوں کو بلا جواز دباؤ کا نشانہ بنا رہا ہے۔ ترجمان کے مطابق امریکی اقدامات نے بین الاقوامی اقتصادی اور تجارتی نظم کو شدید نقصان پہنچایا ہے، عالمی صنعتی اور سپلائی چین کے استحکام کو متاثر کیا ہے اور چینی کمپنیوں کے جائز قانونی حقوق اور مفادات کو نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے امریکہ پر زور دیا کہ وہ فوری طور پر اپنی غلط پالیسیوں کو ترک کرے، متعلقہ پابندیوں اور اقدامات کو واپس لے اور چین اور امریکہ کے درمیان تعمیری اور مستحکم اسٹریٹجک تعلقات کی درست راہ پر واپس آئے۔ جاپان کے لبرل ڈیموکریٹک پارٹی نے حال ہی میں اپنے جنرل کونسل کے اجلاس میں سیکیورٹی سے متعلق 3 اہم دستاویزات میں ترمیم کی سفارشات پر مبنی ایک مسودہ منظور کیا ہے، جسے حکومت کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ یہ اقدام 2022 کی سیکیورٹی دستاویزات میں دفاعی حکمت عملی کو دفاع سے حملے کے سمت منتقل کرنے کے بعد جاپان کی سیکیورٹی پالیسی میں ایک اور نمایاں جارحانہ تبدیلی کی عکاسی کرتا ہے۔ مجوزہ مسودے میں قومی سرزمین کے دفاع کو جواز بنا کر عسکری توسیع کی راہ ہموار کی گئی ہے، جبکہ اسلحے، دفاعی بجٹ اور فوجی تعیناتیوں سے متعلق پابندیوں میں مزید نرمی کی تجویز دی گئی ہے، جس سے جاپان کی فوجی تیاریوں اور عسکری توسیع کی رفتار میں نمایاں اضافہ متوقع ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد جاپان کی صرف دفاعی حکمت عملی کا اصول عملاً ختم ہو چکا ہے اور نام نہاد نئی عسکری پسندی خطے اور دنیا کے لیے ایک حقیقی تشویش بنتی جا رہی ہے۔ مسودہ واضح کرتا ہے کہ جاپان کی سیکیورٹی حکمت عملی میں بنیادی نوعیت کی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ دفاعی سوچ بتدریج غیر فعال دفاع سے فعال حملے کی طرف منتقل ہو رہی ہے۔ فوجی صلاحیت مقامی ساحلی دفاع سے دور مار کارروائیوں تک پھیل رہی ہے، جبکہ اس کی تصویراتی ترجیحات علاقائی سلامتی سے بڑھ کر عالمی سطح پر مداخلت کی صلاحیت تک جا پہنچی ہیں۔ فوجی اخراجات اور عسکری قوت میں عارضی اضافے کے بجائے اب فوجی توسیع کو طویل المدتی اور ادارہ جاتی شکل دی جا رہی ہے، جو اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جاپان جنگ کے بعد قائم ہونے والے امن کے نظام سے بتدریج دور ہو رہا ہے۔ بیرونی خطرات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا، سلامتی کے بحران کا تاثر پیدا کرنا اور دفاعی ضرورت کے نام پر فوجی طاقت میں اضافہ کرنا ماضی کے جاپانی عسکری پسند رجحانات سے مشابہت رکھتا ہے، جس پر عالمی برادری کو گہری نظر رکھنی چاہیے۔ جاپان کے لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے منظور کردہ یہ نیا مسودہ جاپان کی دوبارہ عسکری پسندی کی جانب پیش قدمی کا ایک اور خطرناک اشارہ ہے، اور عالمی برادری کو چاہیے کہ وہ مشترکہ کوششوں کے ذریعے اس امر کو یقینی بنائے کہ جاپانی عسکری پسندی دوبارہ سر نہ اٹھا سکے۔ پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف نے 12 جون کو سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا ہے کہ ایران اور امریکہ ایک امن معاہدے کے حتمی متن پر اتفاق کر چکے ہیں، جبکہ پاکستان دونوں ممالک کے ساتھ قریبی رابطے میں رہتے ہوئے آئندہ مراحل کو حتمی شکل دینے کے لیے کام کر رہا ہے۔ بیان کے مطابق پاکستان کے نائب وزیراعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے اور ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوششوں کو جاری رکھنے کے لیے جلد جنیوا روانہ ہوں گے۔ ادھر 12 جون کو ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ جیسے ہی ایران اور امریکہ مذاکرات کے آخری مرحلے کو مکمل کر لیں گے، مفاہمتی یادداشت پر فوری طور پر دستخط کیے جائیں گے اور اسے عوام کے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ پہلے مرحلے میں اس دستاویز پر الیکٹرانک ذرائع سے دستخط کیے جائیں گے
اور یہ عمل ممکنہ طور پر آئندہ چند دنوں میں مکمل ہو سکتا ہے۔ اسی روز ایک سینئر امریکی عہدیدار نے کہا کہ امریکہ کو آئندہ چند روز کے دوران ایران کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہونے کے حوالے سے 80 سے 85% تک اعتماد ہے۔ امریکی عہدیدار کے مطابق مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے مقام اور حتمی تاریخ کا ابھی تک باضابطہ تعین نہیں کیا گیا۔ روسی شہر ماسکو کے میئر سوبینن نے 12 جون کو سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ یوکرین کے متعدد ڈرونز کو مار گرایا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اسی روز صبح سے دوپہر تقریباً 2 بجے تک مجموعی طور پر 16 یوکرینی ڈرونز کو ماسکو کے قریب پہنچنے سے پہلے تباہ کر دیا گیا۔ دوسری جانب یوکرینی مسلح افواج کے جنرل اسٹاف نے 12 جون کو سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ یوکرین کی دفاعی افواج نے علیہ صبح روس کے داغستان جمہوریہ اور سامارا اوبلاست میں واقع توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا۔